बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक और खैरियत से होंगे। तो आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसा टॉपिक, एक ऐसा मौजू लेकर आई हूँ जो बहुत ही हसीन और खूबसूरत है, जो कि हमारे नबी करीम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उसके लिए कुछ बोला है, उसके लिए कुछ बयान किया है। तो वो कौन सा मौजू है? आइए सीखते हैं, आइए पढ़ते हैं उस मौजू को। तो आज का जो मौजू है वो है औरत का पर्दा, कि औरत का पर्दा कितना ज़रूरी है और इस्लाम में औरत के पर्दे के लिए क्या कहा गया है, इस्लाम में औरत के पर्दे के लिए क्या बयान किया गया है और हमारे नबी करीम ने क्या कहा है इस्लाम के पर्दे के लिए। इस्लाम में औरत के पर्दे के लिए हमारे नबी करीम ने भी कुछ बयान किया है। तो इस्लाम में जो पर्दा है वो बहुत ही ज़रूरी है और बहुत ही हसीन और खूबसूरत अल्फाज कहे गए हैं इस्लाम में। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़वातीन के पर्दे के हवाले से बहुत सी हिदायत और रहनुमाई दी हैं जो इस्लामी तालीमात में शामिल हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात में पर्दे का मकसद ख़वातीन की इज़्ज़त और एहतराम और मुआशराती अखलाक़ की हिफाजत करता है। मैं कुछ चंद बातें बयान करना चाहती हूँ जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की है। जैसे कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नेक औरत वो है जो अपने शोहर की मर्जी के मुताबिक हो और जो अपने शोहर की गैर मौजूदगी में अपनी हिफाजत करे, तो वही नेक औरत है। और आजकल के दौर में क्या हो रहा है कि अगर हस्बैंड साथ ना हो, अगर शोहर साथ ना हो, तो उनकी बीवियां क्या करती हैं, तो वो जो उनकी बीवियां होती हैं ना, वो गैर मर्दों से ताल्लुक़ रखती हैं, उनसे राब्ते में रहती हैं और अपने हस्बैंड अपने शोहर से बेवफाई कर बैठती हैं। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। जैसे कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा ने भी कहा है कि अगर शोहर साथ ना भी हो, फिर भी औरत को चाहिए कि वो अपनी आप को महफूज रखें, अपनी हिफाजत करें अपने शोहर के लिए और अपने आप को अमानत समझे अपने शोहर की। तो इसी तरह से वो नेक औरत होती है। इस हदीस से ये मालूम होता है कि पर्दे का मकसद औरत की उफ़्फ़त और एहतराम को यकीनी बनाता है। औरतों के लिबास के बारे में हिदायत ये है कि एक मर्तबा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक औरत की सबसे बेहतर हालत ये है कि वो अपने जिस्म को छुपाए और खुद को पोशीदा रखे। तो यहाँ पे अब बात आती है लिबास की, कि औरत का लिबास कैसे होना चाहिए, जो कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा ने फरमाया है कि औरत को अपने जिस्म को छुपाना चाहिए और खुद को पोशीदा रखना चाहिए, तो वही उसकी सबसे बेहतर हालत है। तो आजकल क्या हो रहा है, बिल्कुल उलट हो रहा है। आजकल ये हो रहा है कि जो औरतें हैं, मैं सबकी बात नहीं कर रही, मैं कुछ औरतों की बात कर रही हूँ। कुछ औरतें तो माशाल्लाह से बहुत अच्छी हैं जो कि पर्दे में रहती हैं, लेकिन कुछ औरतें ऐसी हैं जो अपने जिस्म को छुपाती नहीं बल्कि दिखाती हैं, बल्कि अपने जिस्म की नुमाइश करती हैं और वो खुद को पोशीदा नहीं रख पाती। जैसे कि आजकल आप सब लोग देख रहे होंगे कि आजकल कितनी बेहयाई फैली हुई है। तो ये सब बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। इस हदीस में भी पर्दे की अहमियत और उसकी मकसद को वाज़ेह किया गया है। अब बात आती है फासलों की। कौन से फासले? दूसरों से फासले। सिर्फ जो मर्द होते हैं उनसे औरत को फासला कैसे करना चाहिए, ठीक है। तो नबी करीम ने इसके बारे में भी बयान किया है कि एक हदीस में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब औरत बाहर निकलती हैं तो शैतान उसकी पैरवी करता है। लिहाजा औरतों को चाहिए कि वो अपने घर के अंदर रहें और बाहर निकलने से इज्तनाब करें। ये सही बुखारी में बयान किया गया है। तो इससे ये जाहिर होता है कि औरत जब बाहर निकलती है तो शैतान भी उसके साथ है, ठीक है। औरत जब घर में होती है तो वो महफूज रहती है, वो सेफ रहती है, लेकिन जैसे ही वो बाहर निकलती हैं तो उनके साथ कुछ ना कुछ हो जाता है। अब आजकल के दौर में ये हो रहा है कि कुछ मर्द, सबकी बात नहीं करी, कुछ मर्द, ठीक है, कुछ मर्द ऐसे होते हैं कि अगर किसी औरत को देखा तो वो उस औरत के पास जाते हैं, उनसे राब्ते रखते हैं और वो औरतें भी उनकी बातों में आ जाती हैं, वो भी उनकी बातों में आकर गलत कर बैठती हैं। और कुछ मर्द ऐसे होते हैं जो मतलब औरत को देखते भी नहीं है, लेकिन कुछ औरतें ऐसी होती हैं जो उन मर्दों को बरगलाती हैं
اور پھر ان کے ساتھ رابطے رکھتے ہیں فون کے ذریعے یا پھر ملنے ملانے والے رابطے رکھتے ہیں، تو استغفر اللہ، اسے بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے۔ اور اگر آپ کو اپنی عزت محفوظ رکھنی چاہیے، اور اگر آپ کو اپنی عزت پیاری ہے، اگر آپ اپنی عزت سے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں، تو پلیز ایسا بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے۔ اپنے گھر میں رہیے، سیف رہیے۔ لیکن کچھ عورتیں ایسی ہیں جو اپنے فیوچر کے لیے، اپنے مستقبل کے لیے باہر نکلتی ہیں پیسے کمانے کے لیے، نوکریاں کرتی ہیں، جاب کرتی ہیں، تو ان کے لیے تو مطلب صحیح ہے، ان کی مجبوری ہے، مجبوری میں باہر نکلنا اور ویسے عیاشی یا پھر بے حیائی کے لیے باہر نکلنا، ان دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ عورت کو باہر نکلنا چاہیے، لیکن صرف اور صرف اپنے مقصد کے لیے، یہ نہ ہو کہ وہ بے حیائی کے لیے باہر نکلی، ٹھیک ہے۔ اور ہمارے نبی نے تو یہی کہا ہے کہ جو عورتیں گھر سے باہر نکلتی ہیں ان کے ساتھ شیطان ہوتا ہے اور وہ شیطانوں کی پیروی کرتا ہے، لیکن اگر وہ گھر میں رہتی ہیں، گھر کے اندر رہتی ہیں، تو ان کی عزت بھی محفوظ رہتی ہیں اور وہ سیف ہوتی ہیں۔ تو اس حدیث سے یہ واضح ہوتا ہے کہ پردہ اور محتاط رہنا معاشرتی اور روحانی فوائد فراہم کرتا ہے۔ اب لباس کا معیار، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عورتوں کے لباس کے بارے میں بھی وضاحت کی ہے۔ خواتین کو چاہیے کہ وہ ایسے لباس پہنیں جو ان کے جسم کو ڈھانپے اور ان کی خوبصورتی کو ظاہر نہ کرے۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہ کہا ہے کہ عورتوں کو اچھا لباس پہننا چاہیے۔ اچھا مطلب کیسا؟ مطلب جو فل کور ہو، جو باڈی کو فل کور کرے، ایسا لباس پہننا چاہیے، اور تنگ کپڑے نہ پہننے چاہیے۔ آج کل کیا ہو رہا ہے کہ عورتیں جو ہے وہ تنگ کپڑے پہن رہی ہیں، بنا بازو کے کپڑے پہن رہی ہیں، اور جو ان کے پاجامے ہوتے ہیں وہ ٹائٹ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو وہ یہ تو سیم بات ہوئی نا کہ اپنے جسم کی نمائش کر رہی ہیں وہ، ٹھیک ہے، جو کہ نبی پاک نے کہا ہے کہ اپنے جسم کی نمائش نہ کریں، کسی اور کو اپنا جسم نہ دکھائیں، بلکہ اچھا لباس پہنیں، اپنے آپ کو ڈھانپے رکھیں، تو وہی ایک اچھی عورت ہوتی ہے۔ تو اس حدیث میں بھی پردے کے اصول کو واضح کیا گیا ہے کہ لباس نہ صرف جسم کو ڈھانپے بلکہ معاشرتی اخلاقیات کے مطابق ہو۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ ہدایات اور اقوال پردے کی اہمیت اور اس کی روحانی، معاشرتی اور اخلاقی پہلو کو اجاگر کرتی ہیں۔ پردے کے ذریعے خواتین کی عزت اور احترام کو فروغ دینا اور اسلامی اصولوں کی پاسداری کرنا مقصد ہے۔ تو میں آپ سب سے یہ گزارش کروں گی، سب جو عورتیں ہیں، میں ان کو یہ کہنا چاہوں گی کہ پلیز اپنے گھروں میں رہیے۔ اگر آپ کوئی جاب کرنا چاہتے ہیں، اگر کوئی جاب کر رہی ہیں، تو پھر ہی باہر جائیے، لیکن بے وجہ بے مقصد باہر مت نکلیں۔ اپنی حفاظت کریں، اپنے شوہروں کی عزت رکھیں، ان کے ساتھ آپ اچھا سلوک کریں، ایک نیک اور ایک حسین بیوی بن کے دکھائیں، اپنی آخرت سنواریں، اور اپنے نبی کریم، بلکہ ہمارے نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتوں پر عمل کریں اور اپنی آخرت سنواریں، کیونکہ یہ دنیا ہمیشہ رہنے والی نہیں ہے۔ ہم یہاں کچھ مہینوں کے لیے یا کچھ دنوں کے لیے بھی نہیں ہے، کیونکہ ہمیں پل پل کا پتہ نہیں ہے کہ ہم کب جائیں گے یہاں سے، ہمیں کب جانا ہے، ہم آج جائیں، ابھی جائیں، کس ٹائم جائیں، ہمیں نہیں پتہ۔ تو اس لیے اپنی آخرت کو سنواریں، اپنی دنیاوی چیزوں کے لیے خود کو برباد تباہ مت کریں، یہ سب یہیں رہ جائیں گی۔ تو عورت کو ہمیشہ نیک، اچھا رہنا چاہیے، اپنے لباس اچھا پہننا چاہیے، مردوں سے فاصلہ رکھنا چاہیے۔ جو مرد، ایسے مرد ہوتے ہیں جو عورتوں کو برگلاتے ہیں، یا پھر ایسی عورتیں ہوتی ہیں جو مردوں کو برگلاتی ہیں، ٹھیک ہے، تو ایسا نہیں کرنا چاہیے اور اپنے پردے میں رہنا چاہیے۔ یہ نہیں کہ عورت جو ہے وہ اپنے پردے میں بھی رہے اور پھر بھی وہ غلط کرے، تو ایسا بھی نہیں ہے۔ ان کی نیت بھی صاف ہونی چاہیے، اور وہ پردے میں بھی رہے، ان کی نیت بھی صاف ہو، تو پھر ہی وہ نیک عورت ہوتی ہے۔ ایسا آج کل تو ایسے بھی ہو رہا ہے کہ کچھ عورتیں جو ہیں وہ پردے میں رہتی ہیں لیکن ان کی نیت صاف نہیں ہوتی، ٹھیک ہے، پردے میں رہ کر بھی وہ غلط کام کرتی ہیں۔
تو میں نے ایسے بھی عورتیں دیکھی ہیں، اور میں آپ سب سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ہمارے نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمارے لیے بہت کچھ کیا ہے، اپنے دین کو بچانے کے لیے اس نے بہت کچھ کیا ہے۔ تو اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتوں پر عمل کریں اور اپنی زندگی بھی ایسی گزاریں تو انشاءاللہ ہم یقیناً جنت میں جائیں گے، ہم جنت کے حقدار ہوں گے۔ تو فرینڈس، اب میرے چینل کو لائک کرو، شیئر کرو، سبسکرائب کرو، اور جو میں نے آپ کو یہ معلومات دی ہیں ان پہ عمل کریں۔ بہت بہت شکریہ۔ تو فرینڈس، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔